अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 2 तारीख है, पीर का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मुखालफिन यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा और ओहदेदारों ने अब इमरान खान साहब से अपनी सियासी मुखालफत का बदला खान साहब से नहीं, उनके वर्कर से नहीं, बल्कि पब्लिक से लेना शुरू कर दिया। आपके सामने जो मैं होशरुबा हकायक रखने लगा हूँ वो आप सुनेंगे और अपना सर भी धुनेंगे। और ख़ास तौर के ऊपर जो संबड़ियाल का इंतखाबी मार्का था, उसको 2 अदद शख्सियात के बयानात ने दबड़दूस नेस्तो नाबूद करके रख दिया है। वो 2 शख्सियात कौन हैं, उन्होंने क्या बयानात दिए हैं, इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर उनके बयानात की इंपॉर्टेंस कितनी है, और इस वक्त जो थू थू हो रही है हुक्मरान इत्तेहाद के ऊपर, वो थू थू सिर्फ कॉस्मेटिक है या वाकईतन ये थू थू बनती थी, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। आपको याद होगा हाल ही में कराची डिफेंस के अंदर एक वाक़या पेश आया जिसमें एक बाइकर नौजवान और उसकी फैमिली को ज़दोकोब किया गया, बदतमीज़ी की गई, बात नहीं बानी गई। सलमान फारूकी नाम का कोई शख्स था, उसको गिरफ्तार करने का एक टोपी ड्रामा मुबैना तौर के ऊपर हुआ। उसके बाद एक और तस्वीर जारी की गई और अब इत्तलात ये हैं कि गिरफ़्तार कर लिया गया है। ये गिरफ़्तारी बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपने मैडम नताशा की गिरफ़्तारी देखी थी, शारा फैसल के ऊपर बंदों को कुचलने वाली मैडम की। तो मुझे लगता है कि इसमें भी बड़े बड़े खांचे होंगे ब्यूरोक्रेसी के और फिर उनको चलाने वालों के। तो ये वाला अलमिया क्या है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। आज पॉलीग्राफिक टेस्ट लेने के लिए गई पंजाब पुलिस की टीम, लेकिन वहाँ से इनकार हो गया। कल मुलाकात के लिए लिस्ट जारी कर दी गई है, कौन कौन मिलने जा रहा है वो, और कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। वो हो गया जिसकी बिल्कुल कोई तवक्को नहीं थी, और ऐसा होने के ऊपर आपसे गुजारिश है कि एडवांस में फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। फोरम हाजिर, एहतजाज ज़ोरदार रिकॉर्ड कीजिएगा ताकि आपकी आवाज़ वहाँ तक पहुँच सके। आज मैं कुछ नहीं करने लगा जनाब। सीन क्या है सुनिए, नकद चीज़ खरीदने पर इजाफी रकम देना होगी। यानी अगर आप पेट्रोल डलवाते हैं, आपके पास कार्ड नहीं है, आप कैश में पे करते हैं, आपको 3-4 रुपये ऊपर देना होंगे। बजट में नई स्कीम लाने की तैयारी इस हवाले से कर दी गई है, और कैश पर पेट्रोल 3 से 4 रुपये फी लीटर मज़ीद महंगा मिलेगा। ये एक चीज़ है, सिर्फ एक रुख बता रहा हूँ। इसके अलावा प्रॉपर्टी लेने के ऊपर ऑलरेडी आप टैक्स पे कर रहे हैं, जो प्रॉपर्टी गेन टैक्स होगा वो अलग होगा। फिर हर वो चीज़ जो आपकी दस्तरस के अंदर है जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके ऊपर इजाफी सरचार्ज। जैसे कैश डिपॉजिट है उसके ऊपर टैक्स, कैश डिपॉजिट के ऊपर ऑलरेडी आप देते हैं बैंक को टैक्स, लेकिन गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। यानी अगर आपके बैंक अकाउंट के अंदर कुछ कैश पड़ा हुआ है उसके ऊपर, एटीएम यूज़ करने के ऊपर टैक्स। यार मतलब मैं कहता हूँ दुनिया भर में ये तरीक़ाकार राइज होता होगा, लेकिन आप थोड़ा सा 2 मिनट के लिए सोचिए कि कहीं कोई रिबेट भी होती है। हमारे एक दोस्त हैं, वो सरकारी मुलाजिम है, उन्होंने टैक्स रिबेट अप्लाई कर रखी है, वो पेंडिंग है, एफबीआर के पोर्टल के ऊपर पेंडिंग है फाइल 1 साल से। ये हालात हैं इस मुल्क के अंदर। आप टैक्स लेते हैं, 30% टैक्स लेते हो ना सैलरीड से, और मेहरबानी करके उसको बुरे वक्त के लिए कुछ तो रिटर्न करो यार। कि कभी हेल्थ में, कभी फीसेस में, कभी बच्ची के जहेज में, शादी में, 10 चीज़ें नहीं चले जा रहा है फुदू खाता, थूक पे पूरा मुल्क चले जा रहा है, तो ये भी चले जा रहा है। अब मैं 2 ऐसे बयानात हैं वो आपके सामने रखने लगा हूं जिनकी बिल्कुल तवक्को नहीं थी इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर। सरवर बारी साहब, आपको पता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क और फिर इस तरह के इंडिपेंडेंट बॉडीज़ के साथ काम करते रहे, अभी कर रहे हैं। इन्होंने कहा है कि संबड़ियाल का चुनाव 8 फरवरी का मकरूह तसलसल है। यानी संबड़ियाल में जो इंतखाबात हुए वो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात का मकरूह तसलसल है। वही सफ़बंदी है, वही धांधली है, वही धांधला है। और नदीम अफजल चंद साहब का दूसरा बयान वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो कहते हैं कि ये डीएमजी या पीएमएस वाले हैं, इनके साथ एन लगा देना चाहिए, यानी ये नून लीग से। फिर ईसीपी जो है उसके साथ भी एन लगा देना चाहिए। फिर जो नतायज आए हैं उसके साथ भी एन लगा देना चाहिए। एक सीट के ऊपर जो बदमाशी की गई है तो सोचें 180 सीटों के ऊपर कितना होंगे। नदीम अफजल चंद साहब हैं तो हुक्मरान इत्तेहाद के अंदर ही, लेकिन
ایٹ لیسٹ سینٹی اتنی پریویل کر رہی ہے کہ وہ بات تو کر رہے ہیں یار، باقی تو بدماشیاں کا راج ہے۔ تو یہ دو ایسے بیانات ہیں جن نے اصلیت کی کلئی کھول دی ہے، لیکن میں نہ مانوں والی بات ہے وہ چلے جا رہی ہے اور پھر وہ چلتی ہی رہے گی شاید۔ آج اڈیالہ جیل کے اندر آج اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان نے لاہور پولیس کو پولی گرافک ٹیسٹ دینے سے انکار کر دیا۔ لاہور پولیس کی 12 رکنی ٹیم ڈی ایس پی آصف جاوید کی سربراہی میں اڈیالہ جیل سے واپس گئی ہے۔ پولی گرافک ٹیسٹ کے لیے ٹیم پہلے بھی 3 مرتبہ عمران خان سے رجوع کر چکی ہے، یعنی 3 دفعہ انکار ہو گیا جی۔ اچھا، تفتیشی ٹیم میں انسپیکٹر محمد اسلم، انسپیکٹر محمد عالم، انسپیکٹر محمد ارحم شامل تھے۔ پنجاب فورینسک یونٹ کے عابد ایوب بھی تفتیشی ٹیم میں شامل تھے۔ تفتیشی ٹیم عمران خان کا 9 مئی کے کیسز میں پولی گرافک ٹیسٹ، فوٹوگرامیٹک اور وائس میچنگ ٹیسٹ کرنے کے لیے گئی تھی جناب۔ یہ وائس میچنگ جو ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کرنے کے لیے گئی ہوئی تھی۔ تو خان صاحب نے ان کو، یار جس ملک کے اندر رپورٹوں کے اندر رد و بدل، سیٹوں کے اندر رد و بدل، آپریشن رد و بدل چلے جا رہا ہو، اس ملک میں اگر کوئی ٹیسٹ کر بھی لے گا تو کیا فرق پڑنا ہے بھائی؟ وہ کوئی کہہ رہا تھا کہ مخصوص نشستیں خان صاحب سے چھن جائیں، تھی کب؟ جب چھن جائیں گی تو دیکھی جائے گی۔ دی کب تھی بھائی؟ جب دی نہیں تو چھننے کا خدشہ کیسا ہے؟ تو یہ والے خطرات بھی بالکل ویسے ہیں۔ تو پورے ملک کے اندر ہی ٹوپی ڈرامے چل رہے ہیں۔ ایک اور ٹوپی ڈرامے کا میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ سلمان فاروقی نام کا ایک بندہ، تھمبنیل کے اندر آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی اس کی پکچر نظر آ جائے گی۔ یہ بندہ جو ہے وہ نہیں بھی ہو تو آپ دیکھ لیجئے گا، بڑے وائرل اس وقت ایشو ہے۔ ڈیفینس کراچی کے اندر ایک بائکر نے ایک مرسڈیز گاڑی کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی، غلطی مبینہ طور کے اوپر مرسڈیز گاڑی والے کیا۔ وہ باہر نکلا، اس نے بدتمیزی کی، لڑکی معافیا مانگتی رہی لیکن نہیں چھوڑا گیا اس کو۔ ویڈیو وائرل ہوئی، سندھ گورنمنٹ نے اس کا ایکشن لے لیا، گرفتار کر لیا۔ گرفتار کرنے والے نے تصویر جو جاری کی ہے اس میں لاک اپ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، مطلب تالا نہیں، تالا دوسری جگہ لگا ہوا ہے، کنڈے پہ لاک اپ کھلا ہوا ہے۔ پھر جب یہ مزید وائرل ہوا ہے، اس کے اوپر شدید تنقید ہوئی ہے کہ کیا کر دیا گیا، تو ہتھکڑیاں باندھے ہوئے سلاخوں کو پیچھے کھڑے ہوئے تصویر لے لی گئی ہے۔ لیکن اس کا جو مجھے منطقی نتیجہ ہے یا منطقی انجام ہے ویسا ہی ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا بیچ میں ایک واقعہ پیش آیا، خاتون نے لینڈ کروزر کے نیچے، پراڈو کے نیچے کچل دیا تھا کئی لوگوں کو۔ تو کچھ 1.5-2 مہینہ وہ کیس دبا رہا، ہم یہ بھی کر دیں گے، نہیں چھوڑیں گے، قانون اور انصاف کا شکنجہ ان کو کس لے گا، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ، اور بیک اینڈ کے اوپر کیا کیا کچھ نہیں ہوا وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ تو آخر میں وہ خاتون جو ہے ان کی سیٹلمنٹ ہو گئی اور وہ چلی گئی۔ تو یہاں سیٹلمنٹ مجھے لگتا ہے کہ اس بچہ بچی جو بائکر تھے ان کے ساتھ تو ہوگی نہیں ہوگی، لیکن پولیس والوں کے ساتھ اور ان کی انتظامیہ کے ساتھ مبینہ طور کے اوپر ہو جائے گی، اور یہی طریقہ ہے واردات ہے۔ چلے جا رہے ہیں، کھائے جا رہے ہیں، کھائے چلے جا رہے ہیں، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے جناب۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ ویری امپورٹنٹلی، وفاقی حکومت نے 11 ماہ میں ترقیاتی فنڈز کا صرف 54% استعمال کیا ہے۔ ترقیاتی فنڈز کا 54% استعمال کیا ہے۔ مجموعی طور پر 10 خرب 96 ارب روپے کی نظر ثانی شدہ ترقیاتی رقم میں سے صرف 5 خرب 93 ارب روپے فنڈز خرچ کر چکے ہیں۔ باقی کدھر گیا؟ وہ کہیں نہ کہیں لگا دیں گے، ظاہر ہے یہ تو چل رہا ہے، یہ سلسلہ تو چل رہا ہے نا، اس کے اندر سے تو ہم نہیں نکل سکتے۔ اب المیہ کی بات کی طرف آپ کو لے کر آتا ہوں۔ آج میں نے آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشن ہے۔ المیہ کی بات ذرا سنیے، یہ ذرا سنیے گا کہ رحیم یار خان کے اندر ایک واقعہ پیش آیا، یہ غور سے سنیے گا۔ رحیم یار خان میں عید کے کپڑے مانگنے پر باپ نے 3 بچوں کو زہر دے کر خودکشی کر لی۔ عید کے کپڑے مانگنے پر پولیس کے مطابق رکن پور کے علاقے سردار گڑھ بستی حاجی پیر میں پیش آیا یہ واقعہ، جہاں ایک محنت کش نے 2 معذور بیٹوں اور بیٹی سمیت خود زہریلی گولی کھا لی۔ بچی کو بچا لیا گیا، 3 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ریزن کیا تھی؟ ٹریکٹر ٹرالی چلا کر جو ہے وہ اپنا گزارا کرتا تھا اور کئی دن سے اس کو آمدن نہیں آ رہی تھی، تو اس نے جذبات میں مجبور ہو کر یہ والا کام کیا۔ اور ہمارے ہاں اشرافیہ، ستئی خیراں، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، خاندان بھگتاؤ پروگرام، لندن پلٹ پروگرام چل رہا ہے بھائی، بس سکون ہے۔ سرکاری ملازمین کے جو ہے نا پیٹ کے اوپر آپ نے رندہ مارا ہوا ہے، غریب غربا کہیں ٹک نہیں رہے، جو سچ بولتے ہیں صحافی وہ سارے آفیئر کیے ہوئے ہیں، اور ہر 2 نمبر بندہ ہر بڑی پوزیشن کے اوپر بیٹھ کر ایک دوسرے کی کھجایا جا رہا ہے۔ بس یہی چل رہا ہے بھائی، صاف بات کرتا ہوں میں، کسی کو بری لگتی ہے تو لگے۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیب لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیب لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ عظمہ بخاری صاحبہ کہتی ہیں پی ٹی آئی کو یہاں انصاف کی توقع نہیں تو مریخ پر چلے جائیں۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ پی ٹی آئی کو یہاں انصاف کی توقع نہیں تو مریخ پر چلے گئے۔ بھائی ہم آلریڈی مریخ پر ہی رہ رہے ہیں،
اگر زمین پر ہوتے تو انصاف مل رہا ہوتا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ آپ سمجھیں میری بات کو؟ آلریڈی مریخ پہ ہیں بھائی. زمین پہ ہوتے تو انصاف مل رہا ہوتا. مریخ پہ ہے تبھی تو یہ حالات ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشنز ہیں یہ میں آج آپ کو بتا. ایک ہی آپشن ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس. عمران خان کے نظریے پر کھڑے ہو جائیں. اکیلے اکیلے ڈی سیٹ ہونے سے بہتر ہے ایک ساتھ ڈی سیٹ ہو جائیں سارے کے سارے. خان صاحب کے لیے جو اسٹریٹ پالیٹکس ہے اس کو پریویل کریں اور ان کے نظریے پر کھڑے ہو کر جو جنگ آپ کو کل لڑنی ہے وہ آج لڑ لیں. اگر آپ نے لڑنی ہے تو لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگائیں. اگر آپ نہیں کر سکتے تو سائڈ پہ ہٹ جائیں. جو کر سکتے ہیں تو ان کو کر لینے دیں. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہی آپشن ہے. اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے اور یہ آپ کو پہلے کر لینا چاہیے تھا. یو ویسٹڈ لاٹ آف ٹائم. تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی. دعا میں یاد رکھیے گا. میرے لائق کو حکم ہو تو میں حاضر ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.